صحابہ کرام کی مجلس ہے, آقا نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے, عرض کیا باری تعالیٰ اللہم بارک لنا فی شامنا ولنا فی یمننا, اے اللہ ہمارے ملک کے شام میں برکت دے اور ہمارے ملک کے یمن میں برکت دے. پھر کسی نے آواز دی, یا رسول اللہ ولنا فی نجدنا, ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دیں. صحیح بخاری میں ہے, صحیح مسلم میں ہے, متفق علیہ حدیث اور صحاح ستہ میں, کثیر کتب میں. اب تو یا رسول اللہ یمن کے لیے دعا کی, شام کے لیے دعا کی, ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دی, آپ نے بات نہیں سنی. پھر فرمایا اللہم بارک لنا فی شامنا ولنا فی یمننا, اس نے پھر کہا ولنا فی نجدنا, ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دیں. آقا نے پھر چہرہ انور پھیر لیا, عرض کیا اللہم بارک لنا فی شامنا ولنا فی یمننا, اس نے پھر تیسری بار عرض کیا ولنا فی نجدنا, آقا نجد کی بھی دعا کر دیں. فرمایا ہناک زنازل ویطلع بہا قرن الشیطان, نجد کی دعا نہیں کرتا, وہاں فتنے ہوں گے اور شیطانی ٹولہ جنم لے گا. شام کی دعا کیوں کی؟ وہ انبیاء کی زمین ہے. یمن کی دعا کیوں کی؟ وہ اولیاء کی زمین ہے. یاد رکھ لیں, ملک شام میں نبی آئے, یمن میں نبی نہیں آئے. یہ بات خاص توجہ طلب ہے. ملک شام میں نبی آئے, حضرت ابراہیم وہاں آئے, آدم علیہ السلام کا حوالہ نسبت وہاں ہے, ابراہیم علیہ السلام کا گھر وہاں ہوا, زکریا علیہ السلام آئے, یحییٰ علیہ السلام آئے, ایک روایت کے مطابق 70,000 انبیاء ملک شام کی سرزمین میں ہوئے. تو شام کی دعا کی کہ ہمارے شام میں برکت دے, کہ سرزمین انبیاء ہے. عرض کیا باری تعالیٰ ہمارے یمن کو برکت دے, یمن میں تو نہ کعبہ ہے نہ قبلہ اول ہے, نہ نبی آئے نہ رسول آئے, تو یمن کو برکت کیوں دے؟ اس لیے کہ یمن ویسے کرنی کی سرزمین ہے, یمن اولیاء کی زمین ہے. تو فرمایا نجد کی دعا نہیں کرتا, کیوں؟ کہ نجد کی سرزمین شام نبیوں کی زمین, یمن ولیوں کی زمین, اور نجد کی دعا نہ کی اس لیے کہ وہاں سے ایسا فرقہ جنم لے گا جو نبیوں کا بھی بے ادب ہوگا, ولیوں کا بھی بے ادب ہوگا. میرے آقا نے اس کی دعا نہیں کی. بارکس والو, خوش نصیب ہو تم کہ تمہاری اصل سرزمین یمن میں ہے. قرآن اور حدیث کی روشنی میں بات کریں گے. ادھر اولیاء کا ذکر ہوا, رب کائنات کی رحمت شروع ہو گئی, قبولیت کا اعلان ہو گیا, قبولیت کا اعلان ہو گیا. یمن والو میری نصیحت یاد رکھنا, ہر شے چھوڑ سکتے ہو دنیا کی, کاروبار چھوٹتا ہو چھوٹ جائے, تجارت چھوٹتی ہو چھوٹ جائے, ملازمت چھوٹتی ہو چھوٹ جائے, ساری دنیا چھوٹتی ہو چھوٹ جائے, رشتے چھوٹتے ہو چھوٹ جائے, جو کچھ چھوڑتا ہے چھوڑ دینا, مگر ولیوں کے ادب اور اولیاء کی محبت والا عقیدہ مر جانا کبھی نہ چھوڑنا. اس لیے کہ آپ کا تعلق سرزمین یمن سے ہے, آپ کے آبا و اجداد یمن سے آئے, اور یمن اویس کرنی کا یمن ہے, یمن مصطفیٰ کے عاشق کا یمن ہے, یمن وہ سرزمین ہے جس اویس کرنی یمنی کو دیکھنے کے لیے مصطفیٰ نے عمر کو بھیجا, خلیفہ راشد کو بھیجا, جس اویس کرنی یمنی کی زیارت کے لیے مصطفیٰ نے علی مرتضیٰ کو بھیجا. ارے ہو صحابی وہ خلفاء راشدین اور دیکھنے کے لیے جائے تابعی کو جو خود صحابی ہی نہیں ہے, کس کا درجہ اونچا ہے, تابعی کا یا صحابی کا؟ بولیے نا, کس کا درجہ اونچا ہے, صحابی کا یا تابعی کا؟ درجہ عمر و علی کا اونچا ہے یا اویس کرنی کا؟ حضرت عمر اور حضرت علی کا درجے میں رتبے میں یہ بلند ہیں,
مگر ملنے کے لیے انہیں ویسے کرانی کے بعد بھیجا جا رہا ہے، اس لیے کہ اس کا مشرب مشرب محبت ہے، اس کا مشرب مشرب عشق ہے، اسے معرفت مصطفیٰ میں کمال ہے۔ چنانچہ عمر و علی گئے رضی اللہ تعالی عنہما، حج کا موقع ہے، آپ نے حجاج کو بلایا کہ جو حاجی یمن سے آئے ہیں آ جائیں۔ یہ صحاح ستہ کی حدیث بتا رہا ہوں، کتابوں کا قصہ اور واقعہ بولیے، کسی یوسف زلیخا کی کتاب کا قصہ نہیں ہے، کسی مولوی کی لکھی ہوئی کتاب کی باتیں نہیں ہیں، صحاح ستہ سے، بخاری سے، مسلم سے، ترمذی سے، صحاح ستہ سے بتا رہا ہوں، حدیث صحیح بتا رہا ہوں۔ جو حدیث کو مانتا ہے وہ اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ سیدنا فاروق اعظم نے کہا جو یمن سے حاجی آئے ہیں آ جائیں، بلا لیا، پوچھا امیر المومنین کیا بات ہے؟ سیدنا مولا علی المرتضیٰ ساتھ کھڑے ہیں، فرمایا تم یمن سے آئے ہو، وہاں ایک اویس قرنی ہے، اس کو جانتے ہو؟ کیونکہ آقا نے فرمایا تھا۔ عرض کیا حضور جانتے تو ہیں مگر آپ نے کیا کرنا ہے، وہ تو دیوانہ ہے، ہائے ہائے وہ تو دیوانہ ہے۔ فرمایا اسی دیوانے کو فرزانے ملنے جا رہے ہیں، فرزانے اسی دیوانے کو ملنے جا رہے ہیں۔ پتہ لے لیا، حدیث کے لفظ ہیں، حدیث کے، یمن والے کہتے ہیں امیر المومنین وہ تو ایسا ہے کہ جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے، اور جب لوگ روتے ہیں تو وہ ہنستا ہے۔ اب انہیں کیا خبر کہ لوگوں کے ہنسنے پہ اسے رونا کیوں آتا ہے اور لوگوں کے رونے پہ اسے ہنسنا کیوں آتا ہے؟ وہ اس لیے کہ جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ اس لیے روتا ہے، کاش انہیں حقیقت دنیا کی خبر ہوتی تو ہنستے نہیں روتے، اور جب لوگ دنیا کے نقصان پہ روتے ہیں تو وہ ہنستا ہے، وہ کہتا ہے کاش انہیں آخرت کے نفع کی خبر ہوتی تو دنیا کے نقصان پہ روتے نہیں ہنستے۔ ویسے کرنی پر حجابات اٹھ گئے، چنانچہ گئے۔